آداب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر۔ یہ 25 اگست 2007 کو جو بم بلاسٹ ہوا تھا لمبنی پارک میں اور گوکل چاٹ میں، جس میں 42 لوگوں کی جان چلے گئی، 55 سے زیادہ لوگ زخمی ہوئے، یہ جو دو ایکیوز کو آج کورٹ نے رہا کروا دیا اور وہ 9 سال جیل میں تھے، اب یہ کوئی نہیں بتا سکتا کہ ان کے 9 سال کا کیا ہوگا۔ اور پھر ہم جو ان کے وکیل ہم کو یہ بتاتے ہیں کہ جو ایویڈنس ان کے خلاف ہے وہ سرکمسٹینشل ہے، آئی وٹنسز کو 1 سال 1.5 سال کے بعد پیش کیا گیا، تو جب یہ اپیل کریں گے ہائی کورٹ میں تو یہ کوئی اسٹرانگ کیس نہیں رہے گا۔ تو مگر اس سے ایک بات صاف ہو گئی کہ جو لوگ جن کی جانیں چلیں گی، ان کے پریوار کے لوگ، ان کے خاندان کے لوگوں کے لیے تو انصاف نہیں ہوا، وہ آج بھی انصاف کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی عجیب و غریب ایک کیا بولنا چاہیے حالات ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ تحقیقات ایجنسیز صحیح تحقیقات کریں گے، جو لوگ اس میں ابھی وانٹیڈ ہیں ان کو جلد سے جلد ان کی گرفتاری آئے گی، اور غیر ضروری کے گرفتاری کے نام پر کسی کو گرفتار نہ کیا جائے، بلکہ یہ ٹیررسٹ بم بلاسٹ ہے اور ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کو پکڑ لیا اور 9 سال کے بعد اب وہ ان کو بھی وقت خراب ہوا، ان کا نقصان ہو گیا، اور جو خاندان والے ہیں ان سے انصاف نہیں ہوا، وہ آج بھی انصاف کے لیے تڑپ رہے ہیں، اور ان کا زخم آج بہت زیادہ گہرا ہو گیا۔ میں یقیناً ان کے غم کو سمجھتا ہوں، میں جانتا ہوں ایک پریوار کو جس میں ہمارے شرما صاحب ہیں، انہوں نے اپنی بیٹی کھوئی تھی، وہ ایک تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ابھی بہت سی چیزیں باقی